जाता। जेल ट्रायल करना बिल्कुल इलॉजिकल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और इसको हमने आज ही चैलेंज कर दिया है कि ये कार्रवाई जेल में नहीं की जा सकती और ये प्रोसीडिंग्स जेल में नहीं होंगी, ये ओपन प्रोसीडिंग्स होंगी और रेगुलर कोर्ट में होगी। आज से पहले भी तकरीबन 11 माह में तकरीबन 200 मरतबा इमरान खान साहब मुख्तलिफ हेयरिंग्स पर आते रहे और अपने रिस्क पर आते रहे, और खुदा ना खास्ता कभी भी कोई सिक्योरिटी का ब्रीच नहीं हुआ। सो हमारी इस इस्तदा पर, इस एप्लीकेशन पे कि जेल ट्रायल जो है वो कतई अनकॉल्ड फॉर है और नामंजूर है, 2 तारीख को मंडे को इस पर नोटिसेज हो गए। इस एप्लीकेशन को मिनिस्ट्री ऑफ लॉ के नोटिफिकेशन को सेट असाइड करने के लिए कि इस पर बाकायदा बहस हो। अब साथ ही साथ में मैं आपको आज की हेयरिंग जो है मैं आपको वो बता दूं कि आज की कार्रवाई क्या हुई है। सबसे पहले तो इमरान खान साहब से बाकायदा मुलाकात हुई है और बड़ी हाई स्पिरिट्स में खान साहब थे और बहुत पॉजिटिव थे, और उन्होंने आज सबसे पहले तो मैंने उनसे हेयरिंग ली जज साहब की परमिशन के साथ कि जिसमें मुझे 15 मिनट की ब्रीफिंग दी गई, 15 मिनट की ब्रीफिंग दी गई, 15 मिनट की जिसमें ब्रीफिंग दी गई, और उस ब्रीफिंग में उन्होंने मुझे साइफर के ऊपर एक बकायदा जो है अपना व्यू पॉइंट दिया। मैं साइफर के हवाले से और इस प्रोसिक्यूशन के हवाले से जरूर कुछ कहना चाहूंगा कि ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के अंदर, ये जी ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के अंदर जो प्रोसिक्यूशन हो रही है, ये प्रोसिक्यूशन कभी भी किसी, ये रिजर्व होती है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की प्रोसिक्यूशन आर्म्ड फोर्सेस की, जो इंटरनल मामलात होते हैं, कोई स्पाइंग का कोई इल्जाम होता है, कोई मैपिंग का, कोई और नक्शाजात की जो है वो, उसके ऊपर ये तमाम इश्यूज जो हैं ये प्रोसिक्यूट होते हैं। एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को, एक फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर की प्रोसिक्यूशन अंडर द ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट जो है ये बहुत कंडेमनेबल और बहुत कंसर्निंग है। ये हरगिज ये प्रोसिक्यूशन एफआईए की जुरिस्डिक्शन यहां नहीं बनती, एफआईआर रजिस्टर ही नहीं होनी चाहिए थी, और इस एफआईआर का फौरी हम इसमें अपना नेक्स्ट स्टेप जो क्वॉशिंग ऑफ द एफआईआर है वो हम अपनी रेमेडी जो है वो अवेल करेंगे। मैं अब आपको जो सबसे आज की अहम प्रोसीडिंग्स और सबसे अहम बात जिनका इंकशाफ हुआ है वो मैं आपके आगे लाना चाहूंगा कि आज हुआ क्या है। सबसे पहले तो हमें जो दिक्कत का सामना करना पड़ा अचानक यहाँ पर जेल में एंटर आने पर, उस पर तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। इमरान खान साहब को इस केस में आज से 15 दिन पहले कानूनी टीम के बिल्कुल इल्म में नहीं, पाकिस्तान के इल्म में नहीं, किसी के इल्म में नहीं, आज से 15 दिन पहले से गिरफ्तार किया जा चुका है, और ये खान साहब को खुद भी नहीं पता कि वो गिरफ्तार थे इस केस में। 15 अगस्त से लेकर आज 30 अगस्त हो गई, सिर्फ 2 मरतबा एफआईए की टीम आई और बड़ी मुख्तसर सी उनके साथ मुलाकात करके चली गई। आज का दूसरा अहम इंकशाफ जो कि बड़ा शॉकिंग है कि 16 तारीख को फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने खान साहब की गैर मौजूदगी में उनकी फिजिकल कस्टडी और फिजिकल रिमांड तफ्तीश की गर्ज से मांगा, जिसे नामंजूर कर दिया गया 15 तारीख को। सो आज से 15 दिन पहले खान साहब जेल में जुडिशल हो चुके हैं और इसका किसी को इल्म नहीं। ये बहुत अफसोसनाक और कंसर्निंग बात है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की प्रोसीडिंग को आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी भी मुकदमे की इतनी सस्पिशियस और इतनी सीक्रेटिव प्रोसीडिंग्स जो हैं वो चलाई जाएं कि उनको अवाम के सामने, हत्ता के वकला के सामने जो उनको डिफेंड कर रहे हैं, मुल्जिम को भी नहीं पता जिसके ऊपर आप ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उसके साथ हो क्या रहा है। ये तमाम की तमाम फंडामेंटल राइट्स की बड़ी ब्रेजन और बड़ी ब्लेटेंट वायलेशन है। आर्टिकल 10A की वायलेशन है। ये फ्री ट्रायल उनको नहीं दिया जा रहा, जिसका आज पता चल रहा है। आज हमने इमरान खान साहब के जुडिशल होने पर फौरन उनकी जमानत जो है बेल एप्लीकेशन फाइल कर दी है, जिस पर एफआईए को नोटिसेस इशू हो गए हैं, और 2 तारीख को बरोज हफ्ता 2 सितंबर को
ان کی بیل ہیئرنگ پر باقاعدہ سماعت ہوگی اور اس پر بحث ہوگی. سو ہمارے جن درخواستوں پہ 3 ایپلیکیشن پہ آج نوٹسز ایف آئی اے کو ہو گئے ہیں. بیل ایپلیکیشن سیٹرڈے کو 2 کو سنی جائے گی خان صاحب کی سائفر کیس میں, اور ساتھ ہی ساتھ میں جو جیل ٹرائل کو ہم نے چیلنج کیا ہے اور ان پروسیڈنگز کو اوپن کرنے کے حوالے سے ایپلیکیشن پر بھی نوٹس 2 تاریخ کو ہوا ہے. میں اب آپ کو ان دی اینڈ جو خان صاحب نے مجھے آپ تک پہنچانے کے لیے اپنا پیغام دیا ہے کہ سائفر کا مقدمہ آخر ہے کیا. سب سے پہلی بات, خان صاحب پہ 2 الزامات ہیں سائفر کے حوالے سے. نمبر 1 کہ انہوں نے سائفر کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے کہیں چھپا کر, اور نمبر 2 اس کا غلط استعمال کیا. میں ان دونوں باتوں پہ آپ کو ان کا موقف آپ کے آگے رکھنا چاہوں گا. سائفر کی جیسے کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں, اب یہ بہت دفعہ بات ڈسکس ہو چکی ہے, منظر عام پر آ چکی ہے. سائفر ایک ڈپلومیٹک کورسپونڈنس ہے, ایک ایکسچینج آف کمیونیکیشن ہے. یہ کانفیڈینشیل ہوتی ہے, یہ پریویلیجڈ کمیونیکیشن ہوتی ہے جو ہمیشہ فارن آفس کے پاس ان کی تحویل میں اوریجنل رہتی ہے. اور اس بات کی تصدیق جو انٹیریئر منسٹر رانا ثناء اللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ سوشل میڈیا پہ موجود ہے کہ سائفر تو ہمارے پاس ہے. تو اگر سائفر آپ کے پاس ہے اور وہ اوریجنل ڈاکیومنٹ آپ کے پاس ہے, تو پھر یہ مقدمہ کس بات کا اور یہ الزام کس بات کا. یہ فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی نے بھی یہ بات تسلیم کی ہے کہ سائفر کا اوریجنل ڈاکیومنٹ فارن آفس کے پاس موجود ہے. تو فارن سائفر کی جو 4 کاپیاں بنتی ہیں ان میں سے 1 کاپی جو ہے وہ خان صاحب کے پاس آتی ہے. اس کاپی کے اندر جو انفارمیشن تھی وہ آبجیکشنیبل انفارمیشن تھی, وہ پاکستان کے اندرونی معاملات اور پاکستان کی اندرونی پالیٹکس میں مداخلت تھی. اور اس مداخلت کو, اس سائفر کو باقاعدہ, سب سے اہم بات جو میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں, یہ آفیشلی کیبنٹ کے آگے, پورے کورم کے آگے اس سائفر کو رکھا گیا, اس کو ڈسکس کیا گیا, اور کیبنٹ کی پرائم منسٹر صاحب کی موجودگی میں اس وقت کی لیجٹمیٹ گورنمنٹ نے سائفر کو ڈی کلاسیفائی کر دیا, اور اس کے منٹس آف دا میٹنگ کیبنٹ ڈویژن کے پاس موجود ہیں. سو جس دن سائفر ڈی کلاسیفائی ہو گیا اس دن آفیشیل سیکرٹ نہ رہا, اور جب وہ آفیشیل سیکرٹ نہ رہا تو آج ہم لوگ لیگل ٹیم یہاں کیا کر رہے ہیں, یہ مقدمہ کس بات کا ہے, ایف آئی اے یہاں پر کیوں ہے, اور سماعت کیوں ہے, اور گرفتاری کیوں ہے, یہ بہت افسوسناک بات ہے. سو سائفر کے لیے یہ 2 جملے ہی بہت ہیں کہ اس کو کیبنٹ نے ڈی کلاسیفائی کیا, اور جس دن یہ ڈی کلاسیفائی ہو گیا یہ آفیشیل سیکرٹ نہ رہا, اور اس کے اوپر کوئی پروسیکیوشن نہ کی جا سکتی تھی. میں مزید یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ڈی کلاسیفائی ہونے کے بعد اس کو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کے آگے بھی اس معاملے کو رکھا گیا, اور اس کے بعد جب اس کے کانٹینٹس کو دیکھا گیا تو باقاعدہ طور پہ ہمارے فورن سیکرٹری نے ڈی مارچ کیا. جس ڈی مارچ میں آپ کو سادہ زبان میں بتا دیتا ہوں, وہ ایک پروٹیسٹ ہوتا ہے, وہ ایک گلہ ہوتا ہے, وہ ایک شکایت ہوتی ہے جو ہمارا فارن آفس کسی اور فارن کنٹری کو دیتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا ہے. تو جب وہ گلہ بھی دے دیا اور سیکیورٹی کاؤنسل نے دیا اور کیبنٹ نے اس کو اپروو کیا اور وہ ڈی کلاسیفائی کیا, تو اس کے بعد یہ ساری کی ساری پروسیکیوشن جو ہے وہ پوری کی پوری نیچے کلیپس کرتی ہے, اور بغیر کسی جواز کے یہ کاروائی ہو رہی ہے. یہ مقدمہ کواشنگ آف ایف آئی آر کا مقدمہ ہے, اور اس کے اوپر ہم اب اپنی بہت جلد اپنی قانونی ریمیڈیز جو ہیں وہ اویل کریں گے. میں امید کرتا ہوں کہ خان صاحب اس مقدمے میں ضمانت پر بہت جلد رہا ہو کے باہر آئیں گے, کیونکہ اس مقدمے میں کوئی بھی الزام, کوئی بھی جرم ان کی حد تک اس کا اطلاق نہیں ہوتا. میں اس بات پر بھی حیران ہوں کہ خان صاحب کا اگر ایک مقدمے میں جوڈیشل ریمانڈ ہو چکا ہے اور رات کی اندھیرے میں وہ ہوا, یہ گرفتاری کیوں لی گئی ہے اس مقدمے میں؟ کل جب خان صاحب کی توشہ خانہ کیس میں ان کی سزا سسپینڈ ہو گئی, واحد مقدمہ جس کے اندر وہ جیل میں اس وقت جیل کی حراست میں تھے, تو فوراً منظر عام پر لایا گیا کہ ہم نے تو ان کو سائفر میں اریسٹ کر رکھا ہے. یہ میلا فیڈے ہے فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کی, اور یہ انہوں نے جس انداز میں, جس آبجیکشنیبل انداز میں
یہ تمام پروسیڈنگز کل سے لے کر آج دن تک جو واقعات رونما ہوئے ہیں اور جس طرح یہ آج کی ہیئرنگ یہاں پر جیل میں ہو رہی ہے، یہ بات بہت انفارچونیٹ ہے اور ہم اس پر باقاعدہ 2 تاریخ کو ہم یہ تمام اپنے خان صاحب جیسے میں نے کہا ہائی اسپرٹس میں ہیں اور وہ بالکل کسی بھی چیز سے پریشان اندر نہیں ہیں، بلکہ باقی جو انہوں نے اپنے جیل کے حالات ہیں میں اپنے باقی دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ آپ کے آگے ان کے باقی جی ہرگز دیکھیں جو میں نے اپنے کانوں سے سنا میں وہی آپ کو 5 منٹ کے بعد باہر آ کے بتا رہا ہوں۔ خان صاحب کو میں نے یہ کہتے ہوئے سنا کہ پہلے 7 دن میں نے صرف دال روٹی کھائی، مگر چھوڑو اس بات کو، اور اس کے بعد کبھی کبھی وہ مرغی کا ایک پتلا شوربہ جو ہے وہ مل جاتا ہے، وہی چھوٹا سا کمرہ ہے، فیسیلٹیز وہی کی وہی ہیں، صرف ایک دیوار کی چنائی کو 2 فٹ اوپر کر دیا گیا ہے، ایک کموڈ ہے، ایک فلش ہے، کوئی وینٹیلیشن نہیں ہے، کمرے کا سائز بہت چھوٹا ہے، اور انہوں نے بتایا کہ میں اپنا وقت کتابیں پڑھ کر گزارتا ہوں اور جو کتابیں میرے پاس پڑھی ہوئی ہیں وہ میں ختم کر چکا ہوں۔ مجھے پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری پر اور اس خطے کی پولیٹیکل ہسٹری پر انہوں نے ہمیں ہدایت دی کہ مجھے ضرور کوئی کتابیں دیں تاکہ میرا وقت اب صرف مذہبی ریلیجیس بکس اور قرآن پاک پڑھ کے اور ساتھ ساتھ جو ہسٹوریکل بکس ہیں وہ پڑھ کے وقت گزرتا ہے۔ خان صاحب کی سر صحت کیسی ہے؟ اس حوالے سے میرا خیال انتظار بتاتا ہے وہ کور بھی دیکھیے جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ سب کا جی جی بس میں ہوں آگے ہوں تھوڑے سے پیچھے ہو جائیں۔ سب سے اہم تو جی جو بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ سلمان صاحب نے آپ کو لیگل اور باقی جو دیگر صورتحال تھی اس کے اوپر آپ سب کو اپڈیٹ کیا ہے۔ میں صرف آپ کو جو خان صاحب کے خاص میسیجز ہیں وہ آپ تک پہنچاؤں گا۔ جو سب سے بنیادی چیز ہے وہ خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ میں حقیقی آزادی کے لیے آج بھی کھڑا ہوں اور اس آزادی کے لیے میں کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کروں گا۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان پورا ایک جیل کی مانند ہے اور باہر کی جیل سے رہنے سے بہتر ہے کہ میں اس اندر کی جیل کے اندر رہ لوں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ چھوٹا سیل ضرور ہے لیکن میں اب اس کے اندر ایڈجسٹ کر چکا ہوں، میں کسی بھی وقت تک اس کے اندر رہنے کو تیار ہوں، لیکن میں اپنی جو آزادی ہے، جو میرے خیالات ہیں اور جو میری آئیڈیالوجی ہے اور جو پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی جو حقیقی آزادی ہے اس کے لیے میں ہمیشہ یہ جنگ جاری رکھوں گا۔ اس کے علاوہ جو ڈیولپمنٹس آج ہوئی ہیں، کیونکہ اب وہ پہلے کی طرح ایک مجرم کی طرح نہیں ہے، اب ان کو ایک ملزم اور انڈر ٹرائل پرزنرز کی طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے اور وہ فیسلٹیز ان کو ملی ہیں۔ سب سے زیادہ عمران خان آج اس بات پر خوش نظر آئے کہ انہیں آج سے پین اور کاغذ کی جو فیسلٹی ہے وہ دی گئی ہے اور وہ آج حاصل ہو گئی ہے ان کو۔ ان کی طرف سے یہ کافی دنوں سے یہ ڈیمانڈ تھی کہ مجھے پین اور کاغذ دیا جائے تاکہ جو بکس اور چیزیں میں پڑھ رہا ہوں اس کے اوپر میں نوٹس لے سکوں، اور آج جو ہے ان کو پہلی دفعہ یہ کاغذ اور قلم جو ہے وہ پرووائڈ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ خان صاحب نے جو ہمیں پیغامات دیے ہیں وہ تفصیل میں آپ کو سلمان صفدر صاحب نے بتا دیے ہیں، لیکن سب سے اہم جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب کے جو حوصلے ہیں وہ چٹان کی طرح مضبوط ہیں اور پہاڑوں کی طرح بلند ہیں۔ آپ سب سے یہی گزارش انہوں نے کی ہے کہ آپ سب ان کے پیغام کو ہر جگہ پہنچائیں۔ بہت شکریہ۔ نعیم صاحب آپ کو باقی ایڈ کریں گے۔ میرا خیال میں بالکل بالکل ٹھیک ہیں، بالکل ٹھیک ہیں، وہ فریش ہیں اور آج انہوں نے شیو بھی کی ہوئی تھی اور بالکل وہ فریش لوک میں نظر آ رہے تھے۔ تھینک یو سر، تھینک یو۔ ایک میرا
शख्स की अपनी सेफ्टी के लिए जेल ट्रायल नहीं किया जाता। जेल ट्रायल करना बिल्कुल इलॉजिकल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और इसको हमने आज ही चैलेंज कर दिया है कि ये कार्रवाई जेल में नहीं की जा सकती और ये प्रोसीडिंग्स जेल में नहीं होंगी, ये ओपन प्रोसीडिंग्स होंगी और रेगुलर कोर्ट में होगी। आज से पहले भी तकरीबन 11 माह में तकरीबन 200 मरतबा इमरान खान साहब मुख्तलिफ हेयरिंग्स पर आते रहे और अपने रिस्क पर आते रहे और खुदा ना खास्ता कभी भी कोई सिक्योरिटी का ब्रीच नहीं हुआ। सो हमारी इस इस्तदा पर, इस एप्लीकेशन पे कि जेल ट्रायल जो है वो कतई अनकॉल्ड फॉर है और नामंजूर है, 2 तारीख को मंडे को इस पर नोटिसेस हो गए। इस एप्लीकेशन को मिनिस्ट्री ऑफ लॉ के नोटिफिकेशन को सेट असाइड करने के लिए कि इस पर बाकायदा बहस हो। अब साथ ही साथ में मैं आपको आज की हेयरिंग जो है मैं आपको वो बता दूं कि आज की कार्रवाई क्या हुई है। सबसे पहले तो इमरान खान साहब से बाकायदा मुलाकात हुई है और बड़ी हाई स्पिरिट्स में खान साहब थे और बहुत पॉजिटिव थे और उन्होंने आज सबसे पहले तो मैंने उनसे हेयरिंग ली जज साहब की परमिशन के साथ कि जिसमें मुझे 15 मिनट की ब्रीफिंग दी गई, 15 मिनट की ब्रीफिंग दी गई, 15 मिनट की जिसमें ब्रीफिंग दी गई और उस ब्रीफिंग में उन्होंने मुझे साइफर के ऊपर एक बकायदा जो है अपना व्यू पॉइंट दिया। मैं साइफर के हवाले से और इस प्रोसिक्यूशन के हवाले से जरूर कुछ कहना चाहूंगा कि ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के अंदर ये जी ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के अंदर जो प्रोसिक्यूशन हो रही है, ये प्रोसिक्यूशन कभी भी किसी ये रिजर्व होती है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की प्रोसिक्यूशन आर्म्ड फोर्सेस की जो इंटरनल मामलात होते हैं, कोई स्पाइंग का कोई इल्जाम होता है, कोई मैपिंग का, कोई और नक्शाजात की जो है वो उसके ऊपर ये तमाम इश्यूज जो हैं ये प्रोसिक्यूट होते हैं। एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को, एक फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर की प्रोसिक्यूशन अंडर द ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट जो है ये बहुत कंडेमनेबल और बहुत कंसर्निंग है। ये हरगिज ये प्रोसिक्यूशन एफआईए की जुरिस्डिक्शन यहां नहीं बनती, एफआईआर रजिस्टर ही नहीं होनी चाहिए थी और इस एफआईआर का फौरी हम इसमें अपना नेक्स्ट स्टेप जो क्वॉशिंग ऑफ द एफआईआर है वो हम अपनी रेमेडी जो है वो अवेल करेंगे। मैं अब आपको जो सबसे आज की अहम प्रोसीडिंग्स और सबसे अहम बात जिनका इंकशाफ हुआ है वो मैं आपके आगे लाना चाहूंगा कि आज हुआ क्या है। सबसे पहले तो हमें जो दिक्कत का सामना करना पड़ा अचानक यहाँ पर जेल में एंटर आने पर, उस पर तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। इमरान खान साहब को इस केस में आज से 15 दिन पहले कानूनी टीम के बिल्कुल इल्म में नहीं, पाकिस्तान के इल्म में नहीं, किसी के इल्म में नहीं, आज से 15 दिन पहले से गिरफ्तार किया जा चुका है और ये खान साहब को खुद भी नहीं पता कि वो गिरफ्तार थे इस केस में। 15 अगस्त से लेकर आज 30 अगस्त हो गई, सिर्फ 2 मरतबा एफआईए की टीम आई और बड़ी मुख्तसर सी उनके साथ मुलाकात करके चली गई। आज का दूसरा अहम इंकशाफ जो कि बड़ा शॉकिंग है कि 16 तारीख को फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने खान साहब की गैर मौजूदगी में उनकी फिजिकल कस्टडी और फिजिकल रिमांड तफ्तीश की गर्ज से मांगा, जिसे नामंजूर कर दिया गया 15 तारीख को। सो आज से 15 दिन पहले